بسم اللہ الرحمن الرحیم. کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام. صلوات اللہ. ماشاء اللہ فرش اعظم جا ہنے تہذیب آزاداری ہیں. آزاداری فیوز و برکات ہیں. اش اسی ماک اسی ساک ظاہرین اش دنیا تے مخجو تم کو سفر ڈرس بھی تو رارس مالس دارس مشکل تھے ملیوک تھے وہ سفرچ روانہ تھی. انسان سے سوچتے ہیں ان کے تہذیب لئی دن ان کونوں لئی دن اے چکار تھے دوپ مورے. ظاہرین علماء کرام موجود ہیں میں کے ٹکلی بین مورے بین مست تو میں معصومان ہوں تو میں چا کرو اے فہم مشو اٹے کمت مورے. اگر ہیر درنگ درے وستو انے مٹ یقین ہیں انے کے عبادت ہیں انے کے سیرت ہیں انے کے تہذیب ہیں انس اسے ماٹ مشوٹ سنگ تھو کے ذریعہ بھائی اتھل و دبو نہیں او اسپا و کلام ایسر خدا جب اسپا و مرک تھے کمک تم کن روس تھے ایسا جدات کل من علیہا فان پورے کیا گت سے ہی اروان اے پورے تباہ بوچھا فنا بوچھا اللہ سوائے وجہ بس آلوی چکبہ سوائے مکھ وجہ. سورہ مبارک رحمان بیگ شموئی آیت ہیں ان آیت سے اسجے کھیے رٹ رہی پورے تباہ تین سخت بسوچ تھا تباہ ایک کھی نہ کر تباہ بگی تو اے بربادی ہی ماشاء اللہ کھیٹ بیانت ماشاء اللہ پارائل کھیٹک بے پارک بھی سواش تھے ایسر گم ایسے ہو دانا او بیچ ایسے پھل تھی ہے تو او بیچ سکو تباہ تھے تباہ تھی تو جو بات جگ میں ملی ہے شوش نکھانا سبحان اللہ انے تباہین بقا کار تھے انے کے تباہی ہین زندگی کار تھے انے کے تباہی ہین انے سمجھا ملالار وائن سودھٹار وائن ایسے دیشر ایک ہی بردی ہین ایک ہی زمین ہین جگ گکم نے دی گئے نہ تھے ایسر او بیچ او کی بیچ تھر تھی یہ تو آل پاش نکالی آلو جب ملالارک نہ بھائی گنبٹ دی جائی سدھارک نہ لے جائی صحیح محنت گز آیا چک بے ان آیت ان دشر رٹھوں سوچتا آئن اسی کے معصومانی ہن انی کے شدار ہن انی شدرور سوس بی جگ تھر تھانت انے کے بیچ بس اہل بیت جو اٹے ینس اے بیچ تھونسا یا انے دیش دیشور ٹٹے انے سوشل میڈیا آج جو اٹے پھل تھونس تو آلو ایسے وجود جو جک لئی جی اے انسان سے سوچ تھو کے واجی تین سکت با انسان ای چار کھینی اے پورس دشتین ہیں شدار ہیں مسومانی ہیں ایسے جو سار فوراً کی اجی ندور جے کوائیں چاکور جوان چموئی جے کوائیں مفیری ایسے جو بات دیکھیں موت چار زمانے بس پاشون یار تھے ہی رٹا چونکہ دور دور جو میں رار وطن اور مس آئن یار تھا نگا بویت تھم ایک نئے مس سو جو زیادہ سوئے مس سو جو کم سوئیں مس مجھو زیادہ سوئیں اے بے ہن لیکن انا تہذیب ہی ایک سے مشو مور تھو تو مت اس کن دینے
کیا گری وہ تھلے بہت، لیکن اے ادب اے تہذیب برقرار چھبو کے کنڈن ایس سنیاریور اے ماحول ار بھائی مسکمک انے مشوٹموس تین بے پورس اے چار پور کھینی پشو کھنس تین شدار ہم شدار کے وقت کے عمر مجا بین دنیا تر ویو کی جو یار بے جو ہی دنیا تر درنگ دو تجھے بین یا ویلا کریں کہہ رہے ہوا پاشن یول یول جکک پاشن کشی کو تجھے بین رین اچھا ان دشیر رو رو تو ارد گرد کے مالہن جا رہا خوش بے مبارکباد دینا اللہ ایک شدار اکوان نیرین نیرے وہ تو پورا پریشان بینا کیا پریشان بینا انو نیرو نیرو تو انو زندہ نہیں مچے رو کے انتظار تھے نا جو ہی روز آنسو ٹھر تھو گو واویلا تھو گو تو مبارکباد یہ تھے نا مبارک بہت مبارک بہت تو ایسے مطلب یہ کہ روز زندگی ہے کے وقت جب انسان رو تو رسے کے خدا اس کو کلو ہن رز کے کلو او تھر تھا اگر نہ رو تو اس بلا ڈاکٹر سے کہتے ہیں زبردستی رٹ زلٹے گا رو رارو کی کوشش تھے نا تو ایسے مطلب یہ بھی رو کے ایک زندگی ہے کہ اچھا ان رو کے ان میں پورا رو نس لیکن یاد نش ایسے ساتھ ہی کم مشوٹ ہوا تھا تو نہیں رہے کہہ رہے ہیں ایک چیز ایک لوگ لکھے گو تو گا نہیں دی گے تو گا رہے لوئے گے تو گا رہے انے روز جے کہیں اے کیسے کا کھچک نہ درشتی جی پتے معصوم ہاں چھال بال ہاں تو اسے مطلب جے بھی روز زندگی ہی روز معصومیت ہی اور انے فرش ہزار سوران بنیادی طور اے معصومیت برقرار بھائی اور معصوم ہو سانچ ایک سے تعلق بھائی انس جو انو کو شدار بین انو رو کھینر اے وقت کہ تو اے دنا تے جو انے دنیا تے دھنگ دو تو اجو نک پشی رہن نا تو اے وقت اسو کچ ایسے سلوشن جکھیں مالک سے رارک سے ماک سے پوری طور جکھتنن او خاموش ترو کر نو کونر آزان دینن نو کونر اقامت پڑھیں پہلا آزان ہن اقامت ہن کیسے پتو نماز نش آزان دیجیے اقامت پڑھے گے خاموش جیسے زندگی سفر شروع ہو اچھا ان سخت بسوچ تھا جب دل ایسے ماں بہرال ہری بپورس ایسے شیخ صاحب کیفیت پشیما ٹکی گا تکلیف بھی کہ وقت نماز جنازہ پڑھ رہے ہو کہ نا نسے یعنی خوب کی چینج بھی ظاہرین آل سوس آزان دیا اقامات پڑھے گیا ڈائریکٹ اسلات تھے نماز پڑھے گا تو اسے مطلب یہ بھی جو ہی شدار دنیا تر وہ تو آزان دے اقامت دے رسے ہیر اٹرنن وائی اے نماز قیر تھے انتظار تھے شوہ بیجے کے زندگی ہی اے وقفہ ہی جک ذلی آزان اقامت جو بات نماز ہی کے وقفہ بین ایاک زندگی ہی علماء سچا گا تھے نا پروجنت اور اسے سمول امام سسٹ ہی رٹ رہی ہے اے سامنا چھو بھی دموئی زندگی اروا دموئی جک بین انسان چاکو جوان ہر وقت ریل ٹروپ ریل ٹراؤں ریل جڑم رسم جائے ایک بھائی ایک کے حالت ہی اے حالت مجا روس نہ کیسے گوٹک ٹرکیں نہ کیسے کٹک ٹرکیں تو ایک کے زندگی ہی اے گا کم کھین بوسیں تھی رس گا پھت تھی جگ زلی شدار کے بچپن ہیں اے بے وفا ہیں اے طریقہ جوانی کا بے وفا ہے واتن ٹرموئی دشک ٹرموئی دیش ایک مفری مفری ہے جیک میں مس بہت لوک مختصر تھا مشکل میں جا رہے دور دور جو واتن
بیس منٹ ضرور ان شاء اللہ مسم تو کوشش تم کہ مفیرین ایسے دیکھیں تمام ہرس ہر چیز جمع تھے. اگر یہ مفیر کے الماری کے پھوٹے تو ہر ہی چیز ہے روبین لیکن استعمال نہ بھائی ترتیب نہ بھائی تو اس مطلب یہ بھی کہ مفیرین رہ گا بے وفائی تھے. چار موئی چیز دیکھیں موت برحق ہیں نو اے با وفا ہیں جو ہی انسان اٹن کیفیت تاری بھی تو جو بات حاشر یہ قیامت بوسیں اٹھا ساتھی ساتھی تو اسے مطلب یہ کہ یری نے کہ بے وفا ہن ایسے بس کھین زیادہ دونس کہ با وفا ہن ایسے توجہ کی نہ دونس. صلوات اللہ تو اش ظاہر ان جمع ہنس تو چھ بے وفا و تذکرہ سسکن دیت کو وفادار ہیں ایسے خدا سے کرا کل من علیہ پوری فنا اللہ وجہ وجہ چہرہ تو نس نا انسان ہی مکھٹ ویس انو مکھ یہ کر تو نس او مکھ وجہ انسان سوئی جن اگر جس عمر مکھ نہ بگو تو اللہ نو کیسے لا شکھن کو کھن تھے رہے گے تو لیل نشتے نہیں تو او ہی رٹو کے کار تھے رسے مک ضروری ہیں ان طریقہ کہ وہ مسئلہ ہیر نہ ہو تو یہ وقت جب تھو نس اللہ نے سے جب وجہ ہیں ہیر نہ ہو تو ایسے وجہ ہیر رہ گے تو فوراً وہ مسئلہ ہیر درنگ دیں تو تین خدا ہیر رٹو کے کار تھے بس جب تھو حدیث سس علماء جو کنڈانا ما جب خزانہ کسوس مس چاہت یس ما ہیر وام کہ ما الفاظ ارنے واموس متر نے واموس حتیجنی سس ہیر اٹھو دوبانت یعنی مستے مئی بارار سس اے مثالک دک دوبانت سو مجبور ہنت مہیر اٹھو کی کار تھی تو مسجد تھی اس مہیر وام صحیح ہیر وام اے چو مسجد تھی اس مس خلق تھی اس کو خلق تھی اس اہل بیت خلق تھی اس تاکہ ما سوٹ ہیر وام تو تین خدا ہیر اٹھو کی کار تھے معصوم ہیر اٹھو کی ضروری ہیں تو معصوم رہے گا مزید تھور تھم سمول پیغمبر سے چیک رہے گو کیسے رہے گو خدائے چہرہ کیسے رہے گو خدائے ہاتھ کیسے رہے گو خدائے اٹھری تو ایسے مطلب جیک بھی خدا ہی رٹو کے کرتے اہل بیت ہی رٹو پہ تو اہل بیت ہی رٹے گو تو تین اش سوچتا بس اہل بیت ہی رٹے گی نا سا یا نہیں اٹے گی نا اہل بیت ہی رٹو کے کرتے جیک ہن گوٹے میں جا اہل بیت و تذکرہ ہیں تذکرہ کے انداز کچھیں جب زلی اکثر بس پڑونس یعنی سمول اہل بیت جب زلی بے بیونس اے طریقہ جری گا بیانس جب زلی اسے رشتے ہن اے طریقہ جب اہل بیت ای گا رشتے ہن تو اے رشتے ہی رٹو کے کار تھے اسے علماء اس ہر وقت تاکید تھے نن پڑا حدیث قصہ پڑا تھے نن رانن نا کیسے جی کہیں یہ ٹکا بس اکثر ایسا سوا پہ نجلی سر ان جگہ تھمس حوالہ تھمس ایسی وجہ اے ہیں کہ اسی رشتوں میں جا اے محبت ختم بھی ہیں اے احترام ختم بھی اے ادب ختم بھی تین گام کٹوتو تو یار ہیو پھونی جس پارالیو چنو چاکو رکھ چنو بالک معصومت سلام علیکم مامو سلام علیکم کاکو سلام علیکم مما تھے نس تین ادے تھے پوٹھے اشی مراگ تھے پٹ بھی جنا اچھا تین چک بہلی بے تو وہ گٹوار پھوٹا پہلا جے تھے مالو ون نا گٹے مالو سوئی جے کران السلام علیکی او فاطمہ دیجٹ سلام تھے سوچتا بے مال ہنس بسو مجا کیا کہن کیس تم دیجٹ سلام تھے نہ تھے نم تو تہذیب اہل بیت ہی نا سے گٹر
اہلی بیت اے مشتار ہی نا. جزاک اللہ. اچھا جواب دیکھ. وعلیک السلام یا ابتا اللہ وامن شکر بابو تر کے سلامتی بوت انا تو بیجی مالو گا دیجئی دموئی وا پٹوان نا امام حسن السلام علیک یا امہ علی وامن شکر آجی تر سلام بوت دار جو بش بے ماجی اکرائیں. وعلیک السلام یا قرت عینی و ثمرت فؤادی وامی اکشی چلو مئی یوں مئی ٹر مئی ہی میں واہ ٹوٹ کا سلام بوت سب بسوچ تھا اسے گوٹر پوچھ اروٹ وا تو تجھے ایک بوان جزاک اللہ ماشاء اللہ پوچھ سے جے کھوجن تھو ماس ایک تھے جواب دیں. اگر اے تہذیب اہل بیت نش تو گوٹے مجا مللار سدچار محبت احترام ادب سے بھی بھائی جزاک اللہ چموئی ہوا رشتہ ہم نا چونکہ مت صحیح ٹائم زیادہ نہیں ہے نا چموئی چیز یعنی برو داخل بین مولا علی ہم نا دیکھ رہا السلام علیکی یا بنت رسول اللہ یا بنت رسول اللہ رسول ای دی تٹ سلام بوت جواب دیتے ہیں و علیک السلام یا ابا الحسن و یا امیر المومنین ہائے سبحان اللہ انے جماعت برو سچ ادب ہی نہ کنیتج ہوتے ہم نے دے. اگر انے تہذیب بس ہی رٹے یس تو انے سوچتا اچھا سے انے ماگیں چری بش بھی تو دودھ ناتے سونی کنیسی آل بش بے چونکہ نہ تو معصوم مسیح ایسے تفصیل مہنرا کھیری بش بھی تو سانچ جگ زلی اسے آنے بین تین ماں نو ملجوا تو اس نال ترٹ میں سا کان ہن تو خیر آلو یہ جی ایک چیز ہے جیسے چیز اہمیت نش او حتر گنی آن بش بے اس تو میں ککا وتوں میں مما وتوں تھے وہ چنو چیز ایک بوتو گا اور اسے بڑو بڑو پشی ہے ہائیو نن نا آنوں پہ بار پار بش بھی یس سمول پیغمبر کے جیسے ایمان ہے مولا علی کے ایمان ہے ہیون جگ گنی بھی جونس آنوں جزاک اللہ ماشاءاللہ ہیون کہ ہیون ہی جگ دل یار جگہ تھی ہے ری تو آنی کی فت بینن زمین اسی فت بھی بینک بیلنس اسی فت بھو جائیداد اسی فت بھی سب کچھ آن فت بھو آل گیس تو نیچی ضرورت گنوش کہ تو نیچی سمسان تعلق ہیں تو آل جگ ہیون گنی بھی جونس ایسے ہی صرف ایک واقعات چل رہا تھا تازہ سوشل میڈیا ہوتے ہیں صدام زمانہ بہت بلند صلوات اللہ صدام زمانہ وہ مشتید ایران امانتن دفن بوں اور روز دو دناتے سونی سیرت کتاب لکھی اس اور اے رگوس یہ وقت حالات درست بھی ہے تو ماں آنے ہون ٹھہری پارہڑی اے دشر دفن تو کی تو ظاہر ہے قبر کشائی بھی ارنو جو کتاب گنی کھاتی ویسے جس دکھا کی گا ہون ٹھہ رانن کی کفن گا میلا ناس ہو اے کتاب گا ویسے یہ کسی وصیت کہ وقت ماں دو دن آتے سونی مشوبی استو کھوجن تھی جے کھیو نہ ٹھہ کتاب مستہ تھے مشٹ ہینشی تھے مشٹ سمبئی کہ مس کتاب شکل مجا ترتیب دیا سس اے تو ہیون گنی اٹے ہنس اش بس نے سوچ تو کیا واجی اولاد ان پھت بھی یہ تمام چیزیں پھت بھی اسو کچھ ہیون جے کھن پار یہ پیغمبر خدا سان ملاقات بھی تو اوہ مئی امتی مئی عاشق مٹ جے ہیون اٹے ہنو تو اسو کچھ ہیون جے کھن انے وس سوچ تھی تو انے سر انے حدیث کی ساجو مثال دا یا رسول اللہ تو کے وقت دیجے سان ڈوب بھی اسو اے وقت اے انداز سنج مگر تم دیجیے ڈوک بھی ہم یا رسول اللہ تو تم اے پوٹ اٹھ کے انداز کچ تو ڈوک بے سو کہ عزت اک دے سو اے عزت مس گدی ہم یہ تو خود بخود ہیون بوا نے بوا سو کچھ تو انو ہیون بس سمٹے یس تو ایک طرف اسے دنیا تر ملا لار ہیں
اور دموئی آخرت پر مل رہا ہے. بس ازاداران امام حسین میں نے رارس کہ نوحا کا مجا پیغام اکتی ہے ایسٹ کمک کن روز تھے سست توجہ دے بہت محبت ہی عربی ہے یہ اشور کی ریان شو خود بخود وانا چکا او گوٹر تربیت گینی زینب ثانی زہرات ہونس نا ایس اے تربیت منتقل تھیں یہ تربیت میں جا بے پروجن سولما ہو جو شیرین کیس انو گوٹے جو تربیت گنی گیس گنی تو جو بات ایک چک اجازت دکھیں یہ بس ظاہرین توم گاؤں اٹ توم گاؤں اٹ بجو کے کار تھی رخصت گنی ہے نا اے وقت ارجک تھے نا رخصت ہو کے انداز رکھا اہل بیت سے ظاہر رسٹ ہائیوں نہیں دینا ہائیوں جی کسو پردہ سنا او پردہ چادر سے نا مکھنے سے بی بی شیرین اڈن رخصت تو ٹائم آخر ایک تمنا پہ تمنا جگ تھیں اے تمنا نہ تھے میں تم ظاہر آقا تھے نا کرے گا نوم نہیں نہیں شہزادی تھے نا ایک ٹائم نکلے موار کا واتا تھے یار تو کیا لبس یہ گران یقیناً تمہارا ہوں مگر سے مولا سے جے گران وعدہ تھے نا تے اچھا کی کے نروان بی بی شیرین نے وعدہ تھے نا آنو ملیو تھے مدینہ جو رخصت تھے قصر شیری مشہوری آزاد آرہ نے امام حسین نسی زندگی اساسہ تمنا کو سبب ہننا کو اسباب ہی ہن اور اسباب جے کھن مئی مولا ویو کھن مئی شہزادی ہے مگج ویو کھن انتظار تھے نا ادارہ نہیں امام حسین مختصر تھا مس حاضر قیاس عاشورا ان واقعہ بدترین واقعہ کربلا میں جو بھی نہ صحیح دیزی حساب تھے تو ایا کٹ کسری شیری ہیں وہ تو اتھلو مکان دے مسن دشتم اس میں مولا اس مسج وعدہ تھو اس انی دیزی مولای ویو کی دیزی ہن استقبال تیاری تھی کہ کمرے سے ایسا نہیں جب دلی مہمان کا کار تھی انتظار بھی نا اسے آن با مہمان کو تو بس ایک تھا لیس مشتو دامک مشتو لباسک مشتی دشک پرے انتظار تھا لیس بی بی شیری سے گا انا طریقہ اچھ استقبال تھی استقبال تیاری تھی اگر تگے گے تو ایک قافلہ آگوان انی کے فوج اشکی آس انداز جے کہ نولما ہو جو پرو جنت سر مبارک نیزا چو جسنا اور سمول اہل بیت بدت یسنا اے نشے بوکر شام بین آگر بی بی شیرین سے اللہ اللہ نکی کافلہ کو دوسر در اٹھا گئی یہ تو رسے مولائی کافلہ نوش مایوس بین نا امید بین مائی مولائی وہ ایک دیسے اس میں مولانا وقت لوکو وا وا وا
بچ جاتی تو جو قربان مواہوں تھے ہرنن چادر بس لوکو بابا وٹھم کر بو بنا سوری بگن لوکو بابا وطن شمر سے مئی جل بابا چولے گلو وانوش مئی چچا لوکو بابا وانوش میں علی عباس چچا لوکو بابا وطن کون گے اڈور کر بو بلا رو علی تا لوکو بابا وا میں پائے ددین ہوں ترتا لوکو بابا وا برداش نہ بے سم لو بابا داغ جدائی وا تھے کے تھم لوکو بابا وتھے آخر دیدار کے تھم لوکو بابا